بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے شاہ مردان شریع اسدا قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار معزز حضرین مہمانان گرامی شیخی نظرات و شکاری صاحبان انونسر اخلاق شاکر دی طرفوں انتہائی محبت نال السلام علیکم اپنی سابقہ روایت دے مطابق آل پاکستان کنٹری بریڈ اینڈ امپورٹڈ گرے ہون ڈوری ٹریک ریس با مقام بنگلہ لالو والی تھانا بھگٹا والا تحصیل واسلا سرگودا با یا جناب مرحوم ایس ایچ او چوہری غلام حسین چدڑ این ملک الہ دتن سوانا مرحومیت رو اللہ پاک جنت الفردوس سے چلا مقام عطا فرمائے ساری دلی دعا زیر سرپرستی جناب چوہری محمد نواز چدڑ صاحب رئیس صاحب لالو والی حاجی چوہری عمار یاسر چدڑ صاحب بڑی مہربانی چوہری جابر نواز چدڑ چوہری بابر نواز چدڑ چوہری کلب عباس چدڑ گزارش کرتا جناب ریس گراؤنڈ دے جائز صاحبان محترم ملک ہمایوں خان اوان صاحب اور رانا سعید صاحب نو التماس کرتا سارا اپنی سیٹاں تے آ جاؤ جی راؤنڈ نمبر تین ڈور نمبر ایک ہے جناب چودھری احسان اللہ بڑے چاک انانوا جنوبی کا کتا چترا جوگی جونیئر جس نے گلے لال ٹائی آل فرینڈ گروپ مقابلہ جناب چودھری مدثر اقبال آف کلر سیدہ کی کتے کالی چپکے چپکے جس نے گلے سفید ٹائی میاں اکرم گروپ سلا منڈی باؤدین فرسٹ کال آل ٹائی آل فرینڈ گروپ مقابلہ جناب چودھری مدثر اقبال آف کلر سیدہ کی کتے کالی چپکے چپکے جس نے گلے سفید ٹائی میاں اکرم گروپ سلا منڈی باؤدین دور نمبر ایک دور رہی کیمرمین توجہ دور آئی گڈ سٹارٹ جس نے گلے لال ٹائی آل فرینڈ گروپ مقابلہ جناب رانا آتے فرینڈ رانا بلال ٹیک نمبر 31 جنوبی کے کتے چدری اچل کوئن جس نے گلے سفید ٹائی یہ کیسر سلیم بخاری گروپ جی ٹیک نمبر 10 شمالی ویلکم دو رائے گور سٹارٹ اوہا کتنا پستانہ میں Mama.
And all right, good start. A check competition. Oh, Crowd into Ramya, very good. Bye, Aiki. Yeah, bye,